یا ما به قوم بعضی دنبال رو بیه یک تو جیسی پر اس لیے بہت بات سیاسی ہزار کروڑ لیکن آپ سب کی سمجھ سوچ بوجھ کے ساتھ نریندر بھائی مودی آئے وہ خود بھی ایمانداری کے ساتھ کام کر رہے ہیں یہاں پر آج ہم نے دیکھا کہ کیئر ایجوکیشن ٹرسٹ جو ایک سنستھا ہے انسٹیٹیوٹ ہے اس نے یہاں پر پردھان منتری کوشل وکاس یوجنا کے مادھیم سے ایک کوشل میلہ رکھا ہوا تھا اور آپ نے دیکھا کہ سینکڑوں بچے اور بچیاں جہاں پر آئی تھی یہ میلہ تھا ان کو اویئر کرنے کے لیے کہ بھئی کون کون سے کورس ہیں جو آپ کر سکتے ہیں اور پھر اپنا روزگار بھی جٹا سکتے ہیں اور باقی لوگوں کو روزگار بھی دے سکتے ہیں نریندر بھائی مودی جی کی جو سوچ ہے اس سوچ کو آگے بڑھاتے ہوئے آج یہاں پر کوشل میلہ کا آیوجن کیا گیا اور جس کے مادھیم سے ان بچوں کو اسٹوڈینٹس کو مہیلاؤں کو ماتاؤں کو بہنوں کو پریرت کیا گیا اور پریرنا بھی دی گئی کہ آپ خود تو کام کرو لیکن لوگوں تک وہ یوجنائیں ہیں جو نریندر بھائی مودی جی نے غریب سماج کے لیے سمرپت کی ہیں اس کا بھی ویکھیان جو ہے غریب سماج میں